बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका अपना सैयद राहील शाहवारसी इस उम्मीद कवी के साथ आपसे मुखातिब है कि आप बाफजल खुदा बखैरियत होंगे। ए सेंट ये हमारा नहीं, आपका अपना चैनल है। इसे खुद भी सब्सक्राइब कीजिए और दोस्त अहबाब से भी कहिए कि वो सब्सक्राइब करें। आज हम आपसे जो गुफ्तगू कर रहे हैं वो एक बहुत अहम मौजू है। जरा गौर तलब बात है कि जब हम किसी को अपना मुर्शिद मान लेते हैं तो उसे हम अपना सब कुछ सौंप देते हैं और वो हमें अपनी जान से भी ज्यादा अजीज हो जाता है। और फिर हर पल, हर लम्हा, हर सात, हर आन मुर्शिद का तसव्वुर और मुर्शिद के अक़वाले ज़र्री हमारे पेश नजर होते हैं। और दुनिया में कोई भी वली ऐसा नहीं गुजरा, किसी भी सिलसिले से आप ले लें, उनका ताल्लुक हो, वो वलायत की हदूद तक नहीं पहुंच सकता जो शरीयत और तरीकत का पाबंद ना हो। और कोई भी वली ऐसा अक़वाल अपने मुरीदों को नहीं दे सकता कि अगर मेरी ये बात शरीयत के मुनाफी हो तो इस तरह कर लिए जाए। क्यों कि वली एक कामिल वही होता है, वलायत उसे ही मिलती है जो शरीयत और तरीकत का पाबंद होता है। गुज़िश्ता दिनों एक ग्रुप में नामालूम अफराद आपस में मुर्शिद के अक़वाल व ज़र्री पर बहस कर रहे थे। हम खामोशी से सिर्फ उनकी आपस में गुफ्तगू सुन रहे थे। एक साहब कह रहे थे, सरकारे आलम नवाज से माखूज करके तो उन्होंने ये कहा। फिर जब उनसे तस्दीक मांगी गई, कि लोगों ने मांगी, तो उन्होंने अब इमाम मालिक का हवाला दे दिया, जबकि उन्हें ये इल्म ही नहीं है, कम इल्म लोग हैं वो, कि इमाम मालिक वो हस्ती है जो शरीयत और तरीकत के एक बाल के बराबर भी मुखालिफ नहीं जा सकती। दूसरा, उनका कम इल्मी का यहां तलक आप हिसाब लगा सकते हैं कि आए बाएं शाएं करके वो जवाब दे रहे थे। हम खामोशी से सुन रहे थे। उन्होंने सरकार वारिस पाक के नाम से माखूज करके चंद मन घड़त अक़वाल भी सुनाए। ला इल्मी का यह हिसाब है कि अल्हम्दुलिल्लाह उन साहब को इतना भी मालूम नहीं कि वलायत किसे कहते हैं। खैर, आप ये सोच रहे होंगे कि हमने उन्हें उस वक्त जवाब क्यों नहीं दिया। तो मेरे हजूर नंबर एक, तो वो जिस ग्रुप की बात थी उसी ग्रुप में उनके सवाल जवाब चल रहे थे। तो हम कौन होते हैं उसमें टांग अड़ाने वाले। हम तो सिर्फ इतना ही अर्ज करेंगे कि जब किसी को अपना आप सौंप दिया जाता है और मुर्शिद मान लिया जाता है तो आप उस वक्त तलक खामोश रहिएगा जब तक आपके पास मुस्तनद दलाइल ना हो। हम लोग बड़ी डिटाई से जबान दराजी करते हैं, बावजूद इसके कि हमें मालूम होता है कि हम दलाइल नहीं दे सकते और हम जो बात भी कर रहे हैं वो झूठ पर मबनी है। खामोशी हमने इसलिए इख्तियार की कि सरकार दो आलम महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, जो शख्स खामोश रहा उसने निजात पाई
تو نجات کے لیے کچھ جگہوں پر خاموش رہنا بہتر ہے. مثلا جب آپ غصے میں ہوں، جب آپ کے پاس دلائل نہ ہو، جب تلک آپ نے کسی بات کی تحقیق نہ کی ہو، جب سننے اور سیکھنے کا وقت ہو، جب کوئی گناہ کی بات کو لے کر مذاق کر رہا ہو، جب آپ کی باتوں کا غلط مفہوم لیا جانے لگے، جب دوسرے اپنے معاملات طے کر رہے ہوں، جب آپ کا بولنا کسی کی دوستی توڑنے کا سبب بننے لگے، جب آپ بات کو پرخلوص طریقے سے نہ کہہ سکیں، جب آپ کو کسی بات کو کئی بار کہہ چکے ہوں اور لوگ ان پر عمل نہ کر رہے ہوں، تو خاموشی بہتر ہے. اسی لیے ہم نے اس بحث میں حصہ نہیں لیا. باقی خدا را ہم تو ایک ربائی پیش کریں گے کہ جب تک آپ کسی کو اپنا مرشد مان نہ لیں اور مرشد کو اپنا آپ سونپ نہ دیں اور مرشد ولی کامل نہ ہو، تو پھر ان سے کوئی بھی چیز، کوئی بھی بات ایسی ماخوذ نہ کرے جو شریعت کے خلاف ہو. ایک ربائی ہے، کسی شاعر نے کہا کہ کسی نے دار پر چڑھ کر بقا باللہ کو دیکھا، کسی نے کھال کھچوائی فنا فی اللہ کو دیکھا. یہ قابل غور شعر ہے جو میں اب کہنے لگا ہوں کہ اگر موسیٰ نبی نے طور پر اللہ کو دیکھا، اگر موسیٰ نبی نے طور پر اللہ کو دیکھا، تو ہم نے مرشد کی صورت میں رسول اللہ کو دیکھا، اور رسول اللہ کو جب ہم نے دیکھ لیا مرشد کی صورت میں، تو یہ ہماری سوچ بھی گناہ کا ایک حصہ ہو جائے گی اگر ہم یہ کہیں کہ ہمارا مرشد شریعت کے خلاف ایک بال کے برابر بھی چلتا ہے. اور الحمدللہ ہم جس کے چاہنے والے ہیں، جس کے غلام ہیں، سرکار عالم پناہ کے، ان کی شریعت اور طریقت کا ایک ایک پل رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جدا نہیں ہے. خدا را جس طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کوئی بات غلط منسوب کر دینا گناہ عظیم ہے، اسی طرح مرشد پاک کے اقوال سے کوئی بات غلط ماخوذ کر دینا بھی گناہ عظیم ہے. سمجھیے، سوچئے اور اپنے آپ کو درست راہ پر گامزن کیجئے، محبتیں بانٹیے، محبتیں کیجئے، اور یہ یقین کیجئے کہ آپ کا مرشد ایک بار کے برابر بھی شریعت کے خلاف بات نہیں کر سکتا. آئندہ سے ایسی کوئی گفتگو نہ کیجیے گا جو مرشد کے اقوال اور شریعت سے ٹکراؤ ہو. جھوٹ تو پھر جھوٹ ہے، اور جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے. ہم لوگ بہت بہت چاہتے ہیں کہ دوسروں کو زیر کریں اور اپنے آپ کو عالم ظاہر کریں. خدا را ایسا نہ کیجیے، خدا را ایسا نہ کیجیے، اور آگے نکلنے کی دوڑ میں اسے سبقت لے جانے دیجیے جو آپ سے زیادہ علم جانتا ہو، اور اپنی غلطی اور اپنی جو سوچ ہے وہ اگر کسی جگہ پر آپ کو نفی دکھائی دے تو اس کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو کر معافی مانگیے. وہ بڑا رحیم و کریم ہے، اور آپ کا مرشد آپ کے ساتھ ہے. سرکار عالم نواز کا ایک قول مبارک ہے کہ جو لینے والا ہوتا ہے نا، وہ مٹی کی ڈھیری سے بھی لے لیتا ہے، مٹی کی ڈھیری سے بھی لے لیتا ہے،
لینے والے بنیے تمام دنیا کے سلاسل کہ جتنے ولی اللہ ہیں ہماری نظر میں سب قابل احترام ہے، اور کوئی بھی ہستی ایسی نہیں ہے جو شریعت کے منافی کام کرے۔ خوش رہیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ تعالی پھر ملاقات ہوگی۔ جب تک کے لیے بشرط زندگی اللہ وارث، اللہ وارث، اللہ وارث۔